अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। कैसे हो दोस्तों? खैरियत है? ठीक ठाक है? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। और आज मंडे है और 26 तारीख है माशाल्लाह। और हाई कोर्ट जाने के लिए तैयार खड़ा हूँ। बिल्कुल केस लगा हुआ है जस्टिस शाहिद करीम साहब के पास, तो वो जाके केस करना है। और बात यह है दोस्तों कि कल जो इमरान खान के बदतमीज़ लोगों ने जो लंदन में मुजाहरा किया है ना, और वही 4-5 बंदे थे जिन्होंने मरियम औरंगज़ेब को बहुत तंग किया, बहुत हिरासा किया, यकीन करो। और वो सब्र शुक्र के साथ ऐसे गुजरती गई हैं, ना उन्होंने कोई गालम गलोच की है, ना बहस की है। पहले इब्तदाई तौर पे उनसे इंटरव्यू लेने की कोशिश की है, उसके उन्होंने 3-4 सवालों के जवाब आराम से दिए हैं। उसके बाद वहाँ पे वो इकट्ठे हो गए हैं पीटीआई के टोला, और उन्होंने वो बदतमीज़ी की है कि वो उनके पीछे पीछे चलते गए जैसे कोई पागलों के पीछे चलता है, ये है वो है। तो क्या ये कभी कभी इमरान खान ने अपनी तकरीर में कहा हो कि नहीं भाई ऐसा ना करें? ये गलत बात है। क्योंकि वो क्यों कहेंगे जब उसने खुद सेशन जज को कहा कि ओए तुझे मैं देख लूँगा, लड़की औरत को। तो वो सर जी ये बदतमीज़ों का टोला बन गया है, बदतमीज़ों का कौमी यूथ जो है ना, बदतमीज़ों का टोला बन गया। और ये कोई पहली दफ़ा उन्होंने किया है, पहले लंदन में कितनी जगह कर चुके हैं। यहाँ पे आसन इकबाल और ये शाहिद खाकान अब्बासी और इन सब की वो इस तरह की बेइज्जती कर चुके हैं, और इमरान खान उनको हल्ला शेरी देता है। शाबाश भाई शाबाश, ये सही, बिल्कुल आपने सही काम किया और तहरीक इंसाफ के मंशूर को आगे बढ़ा रहे हैं। हत्ता के पाकिस्तान, लंदन और अमेरिका में तो ये बरता हुआ है ना, इन्होंने तो मस्जिद नबवी के अंदर भी नहीं छोड़ा यार इस चीज़ को। मस्जिद नबवी के अंदर भी इन्होंने बदतमीज़ी की इंतहा कर दी थी। आपको याद है ना, वहाँ पे तो हुकूमत ने सख्त एक्शन ले, इनको 2-2 लाख रुपए जुर्माना किया और वापस भी भेजा। और वहाँ से भी इमरान खान ने पूरी टीम जो है ना वो भेजी थी, पूरी टीम भेजी थी कि जनाब जाओ बदतमीज़ी करके आओ। तो दोस्तों ये इंतहाई, मैं समझता हूँ कि आप अगर बाकी बातों को छोड़ देना, इमरान की कोई बात भी आप ले ले, कोई बात भी ले ले, तो वो कहते हैं ना, ऊँट रे ऊँट तेरी कौन सी काल सीधी। इमरान खान की कोई काल सीधी नहीं है। ऊँट रे ऊँट तेरी कौन सी काल सीधी। तो वो चूँकि यही चाहता है, वो इंतशार ही चाहता है। अभी मैं आपको बता दूं, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उसने कितनी बातें की हैं पहले दिन से। अभी ये वज़ीर आज़म नहीं बना था कि जब चाइना का वज़ीर आज़म आ रहा था तो इसको कहा गया था कि 2 दिन के लिए मुखर कर दो, उसको यहाँ से गुजरने दो। और ये इसने कहा नहीं, मैंने नहीं, क्योंकि ये कहता है मैं हूँ तो पाकिस्तान है, मैं नहीं हूँ या मैं सियासत में नहीं हूँ। ये नहीं खुदा न खास्ता हम कह रहे कि ज़िंदगी से, वो कहता है अगर मैं सियासत में नहीं हूँ तो बेशक पाकिस्तान ना हो। और उसने कहा है कि पाकिस्तान के ये 3 टुकड़े करना चाहते हैं, ये जनाब मुझे दीवार के साथ लगाना चाहते हैं। बहुत अफसोस है इमरान खान, अफसोस नहीं बल्कि तुफ है, तुफ। तुफ का मतलब निकालो। ऐसे लोगों पे तुफ है जो पाकिस्तान के खिलाफ बातें करते हैं, है कि नहीं है? और दूसरे जनाब बात आपको ये बता दें कि आज अभी थोड़ी देर तक जो है इसहाक डार साहब और शहबाज शरीफ साहब तशरीफ़ ला रहे हैं, वो पाकिस्तान आ रहे हैं। और इंशाअल्लाह ताला डॉलर में सुबह देख रहा था, उन्होंने कहा जी कि 1.5 रुपये पता नहीं कितना सस्ता हुआ है। अल्लाह करे कि पाकिस्तान की मईशत भी हमारी कोई मजबूत हो, हमारा कोई रुपया तकड़ा हो, हमारे जो मसाइल हैं वो ठीक हों, महंगाई कम हो। इसहाक डार से भी अब लोगों ने बड़ी उम्मीदें लगा दी हैं, ठीक है। नवाज शरीफ के बाद अगर किसी से कोई उम्मीदें लगी हैं ना तो वो इसहाक डार है। तो उम्मीद ये है कि इसहाक डार धड़ल्ले से फैसला करेंगे, उनको नवाज शरीफ साहब की भी भरपूर तायद हासिल होगी, क्योंकि वो पहले 4 दफ़ा वज़ीर ख़जाना रहे हैं और नवाज शरीफ के साथ काम कर चुके हैं।
انہیں پتہ ہے کہ نواز شریف صاحب کا سٹائل کیا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ اس وزیر اعظم کے انڈر کام کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور وزیر اعظم کو مشورے الٹا دیں گے، دینے والے ایکسپیرینس بندے ہیں نا، وہ مشورہ دینے والے ہیں۔ تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے، اور اس سے انشاءاللہ تعالیٰ بہتری آئے گی، مسلم لیگ نون میں بھی بہتری آئے گی، حکومت میں بھی بہتری آئے گی، عوام میں بھی بہتری آئے گی، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جناب وہ تحقیقات کا مسئلہ جاری ہے جو وزیر اعظم ہاؤس سے، ظاہر اگر میں ادھر بات کر رہا ہوں اور میری بات کہیں لیک ہو رہی ہے، کوئی کہیں آلہ لگا ہوا ہے بیڈ کے نیچے، کہیں الماری کے اندر، کہیں ٹی وی کے پیچھے، تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے نا، پھر میں غیر محفوظ تو نہیں ہوں، میری تو پھر آڈیو بھی بن رہی ہوگی اور ویڈیو بھی بن رہی ہوگی۔ تو وزیر اعظم ہاؤس جو بالکل سب سے اہم ترین جگہ ہے پاکستان کی بلڈنگ، اگر کوئی ہے تو سب سے اہم ترین بلڈنگ ہے، اگر اس میں کوئی ظاہر ہے کوئی آلات لگے ہوئے ہیں نا، غیر متعلقہ بندہ تو وہاں ہے نہیں، غیر متعلقہ بندہ تو نہیں ہے نا وہاں پہ کوئی، وہ ایسا کوئی سینسیٹیو آلہ لگا ہوا ہے چھوٹا کہ جو آپ ذرا سی بھی بات، وہ کہتے ہیں نا پن ڈراپ سائلنس، کہ آپ ایسے کوئی پن بھی گرے گا تو ٹھم کی آواز آئے گی، وہ ایسے آلے لگے ہوئے ہیں وہاں پہ۔ تو یہ صورتحال ہے اس میں جناب۔ اب اس کی تحقیقات خود حکومت کہہ رہی کہ ہم تحقیقات کرائیں گے، کیونکہ اس کے پیچھے بھی کوئی ایسی چیز نکلے گی جو ظاہر ہے مسلم لیگ نون والے تو اپنے خلاف باتیں نہیں نہ کروا سکتے۔ جو مریم نواز کی وہ ویڈیو نکلی ہے، وہ بھی انہوں نے واضح کر دی ہے کہ تب وہ قانون تھا جب آدھی مشینری منگوائی تھی، اور باقی 1 ارب روپے زیادہ دے کے چائنا سے وہ مشینری منگائی گئی ہے، چائنا سے وہ مشینری منگائی گئی ہے، اس لیے وہ جو ہے وہ بات غلط ہے۔ یہ صرف عمران خان ہے جو ایسی باتوں کو اچھالتا ہے، اور اس نے کیا ہے، اس کی وضاحت آ گئی ہے، آ بھی جائے نا تو اس نے کون سا مان جانا ہے بھائی، اس نے تو جھوٹ کی بنیاد پہ سارا اس نے مینار بنایا ہے، جھوٹ کی بنیاد پہ اس نے بلڈنگ بنائی ہے، جھوٹ کی بنیاد پہ اس کی سیاست ہے۔ وہ تو کہتا ہے جھوٹ کے کاروبار کو اتنا بیچو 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 کہ وہ سچ لگے، بلکہ سچ سے بھی آگے بڑھ جاتا ہے۔ اور وہ کوئی ایسا دن نہیں ہوتا جس دن وہ نواز شریف کو، زرداری کو، شہباز شریف کو، مریم نواز کو، ان کو چور ڈاکو نہ کہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایسے حالات ہیں۔ باقی جناب انشاءاللہ تعالیٰ دفتر جا کے آپ سے سیاسی گپ شپ لگاتے ہیں مزید، تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ حالات اب بہتری کی طرف جائیں گے، جانے چاہیے حالات جانے چاہیے۔ اور یہ ہفتہ بڑا اہم ہے، مریم نواز صاحبہ کا بھی کیس لگا ہوا ہے، اور عمران مانی کے جو کڑکیاں لگی ہوئی ہیں وہ ذرا نرم پڑ گئی ہیں، لیکن وہ بھی لگی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آج ویسے عمران خان کے خلاف ایک اور کیس لگا ہوا ہے۔ کیس تو سر جی عمران کے خلاف جو کیس ہے نا، ایک چن کے لگا ہوا ہے، لیکن اس کے اوپر عمل درآمد ہو تو تب ہے نا۔ عمران خان کے الیکشن کمیشن میں کاغذات نامزدگی کو چیلنج کیا گیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ عمران نے اپنی بیٹی چھپائی ہے، ٹیرین سیتا وائٹ کی بیٹی جو ہے نا کاغذات نامزدگی میں چھپائی ہے، اس لیے عمران خان تاحیات نااہل ہونا تو چاہیے نا سر جی، قسم خدا کی۔ یہ وہ کہتے ہیں نا عمران کے اتنے بڑے بڑے گھپلے تھے، نیازی آف شور کمپنی تھی، پھر بنی گالا کا مکان سارا غیر قانونی تھا، پھر منی لانڈرنگ تھی اس کی، سارا کچھ وہ اس نے کیا ہے، لیکن اس کا کچھ نہیں ہوا۔ اور نواز شریف کا صرف بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پہ تاحیات نااہل کر دیے ثاقب نثار نے، تاحیات۔ وہ کہتے ہیں نا ہم قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا، ہم بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، وہ قتل بھی کر دیں تو چرچا نہیں ہوتا۔ یا دوسرا جو سرائکی میں ہے کہ جی یہ ایسا حساب ہے کہ جہاں پہ اونٹ نگلے جاتے ہیں اور مچھر چھانے جاتے ہیں، ہائے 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 ہائے، یہ محاورہ دیکھیں اردو میں آ گیا ہے، اونٹ نگلے جاتے ہیں اور مچھر چھانے جاتے ہیں۔ عمران خان کے حوالے سے یہی ہوا ہے کہ اس کے جو اونٹ بھی تھے نا ان کو وہ نظر نہیں آئے، اور ثاقب نثار کو دوسرے کے مچھر بھی نظر آ گئے کہ یہ مچھر پھر رہا ہے اور یہ نواز شریف کا ہے، اور اونٹ، انہوں نے کہا جی اونٹ تو نظر ہی نہیں آ رہا۔
ٹھیک ہے سر، اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔